अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त पाकिस्तान में जो चीज सबसे ज्यादा डिस्कस हो रही है वो दुआ ज़ारा और ज़हीर का केस डिस्कस हो रहा है। उसकी वजह यह है, एक अदाकारा और यूट्यूबर ने उनका इंटरव्यू किया और इस इंटरव्यू से यह तासुर मिला जैसे वो एक बाकायदा प्लांटेड, एक स्पॉन्सर्ड इंटरव्यू करवाया गया है और उसकी सारी चीजें मैनेज की गई हैं, डिजाइन की गई हैं और बाकायदा स्क्रिप्ट का हिस्सा ऐसा महसूस हो रहा है जैसे वो इंटरव्यू था। सबसे पहले आप ये देखें तो ये इंटरव्यू 29 मिनट और 23 सेकंड का था। सिर्फ ऑप्टिक्स पर जाएं इंटरव्यू के तो आप तस्वीर में देख सकते हैं, एक तरफ जो यूट्यूबर हैं, अदाकारा हैं, वो खुद बैठी हुई हैं और दूसरी तरफ ज़हीर और उनकी बीवी दुआ ज़ारा को बिठाया गया है। दुआ ज़ारा के नीचे बाकायदा गद्दी रखकर उन्हें बड़ा दिखाने की कोशिश की गई है, जबकि आप देखें तो ज़हीर बाकायदा उसी तरह से बैठे हुए जैसे नॉर्मल सोफे के ऊपर लोग बैठते हैं। सामने टेबल पर आप देखें तो जामे शीरी, करशी जामे शीरी की एक बॉटल है, 2 ग्लासेस बाकायदा पड़े हुए हैं और यहां से यह तासुर मिला कि जैसे ये शो स्पॉन्सर किया गया है। करशी जामे शीरी पाकिस्तान का बहुत बड़ा मार्केटिंग ब्रांड है और ये बड़े तगड़े स्पॉन्सर्स देता है और गर्मी का मौसम है तो ऑब्वियस था कि शायद इन्होंने स्पॉन्सर किया है। लेकिन हमने बाकायदा करशी जामे शीरी के जो मार्केटिंग हेड थे उनसे राब्ता किया। उन्होंने कहा कि हमने कोई स्पॉन्सर नहीं किया था, बल्कि हमारी कॉल के बाद उन्होंने कहा कि वो प्राइम टेलीविजन में इसकी तरदीद भी जारी करेंगे। लेकिन ये तासुर कैसे उभरा, उसके लिए आप ये वीडियो देखिए, किस तरह से बाकायदा दुआ ज़ारा से सवाल पूछा जा रहा है कि आपको कौन सा ड्रिंक पसंद है और उसके बाद और ये अदाकारा और जो यूट्यूबर हैं वो बाकायदा उन्हें इशारा कर रही हैं कि आपने करशी जामे शीरी का नाम लेना है। लेकिन आपका फेवरेट ड्रिंक कौन सा है? फेवरेट ड्रिंक कौन सा है? जामे शीरी। इस इशारे से ये तासुर उभरा कि ये शो शायद स्पॉन्सर्ड था और करशी जामे शीरी ने स्पॉन्सर किया था। उसके बाद इसी इंटरव्यू में एक जगह पर दुआ ज़ारा ये कह रही हैं कि उनकी उम्र 17 साल है, लेकिन जब हमारे रिसर्चर ने डेटा निकाला, इनके माजी के इंटरव्यूज निकाले, तो उस वक्त ये उम्र क्या बता रही थी वो भी देख लीजिए। मेरी रियल एज 17 है। क्या आप ये कहती हैं कि आप 2006 में पैदा हुए? मेरे घर वाले मेरी उम्र गलत बता रहे हैं, मैं बालिग हूँ, मेरी उम्र 18 साल है। इससे जब आप आगे बढ़ते हैं तो एक जगह पर आप देखें कि जो एंकर हैं या यूट्यूबर हैं, अदाकारा हैं, वो बाकायदा जिक्र करती हैं कि दुआ ज़ारा का जो वेट है वो 35 kg है और ये वेट कम होने की वजह से इनकी उम्र 14 या 15 साल महसूस होती है और उसकी वजह यह है कि ये ज्यादातर नूडल्स और पिज्जा खाती हैं। और एंकर ने बाकायदा खुद अपने अल्फाज में ये कहा कि जब वो इनके घर में पहुंची तो इनकी सास अम्मी ने इनके लिए पिज्जा ऑर्डर किया था। लेकिन अगर आप देखें तो ये जो ज़हीर हैं, इनकी जो माँ हैं वो नायब कासिद हैं और वालिद माली हैं, तो फिर सवाल पैदा होता है कि ज़ाहिर इन रिसोर्सेज के साथ कैसे नूडल्स और पिज्ज़ा सारे मैनेज हो रहे थे और उनकी वजह से एक उनका वजन कम हो गया, 35 kg रह गया और उनकी उम्र कम नजर आ रही है। और इसी से अगला सवाल ये जन्म लेता है कि क्या जो एंकर हैं, जो इंटरव्यू कर रही थी, क्या वो लीड दे रही थी? ऐसा महसूस हो रहा था जैसे दुआ ज़ारा जहां पर बात खत्म कर रही हैं वहां से बाकायदा उसे लीड दी जा रही है कि आगे बात को इस एंगल से, इस तरह से लेकर जाया जाए। हमने जब अपने एडिटर से पूछा तो हमारे एडिटर्स ने इस चीज को कंफर्म किया है कि इस 29 मिनट के इंटरव्यू में तकरीबन 15 से 16 बार कट लगाए गए हैं। कट यानी कि एक जगह पर बात रोककर कट लगाकर दूसरी बात आपस में जोड़ी गई है और यह बाकायदा 2 एडिटर्स ने इस चीज को बगौर 2 बार देखने के बाद कंफर्म किया है। इसी इंटरव्यू को अगर आप देखें तो ऐसा महसूस होता है जैसे जो ज़हीर हैं उन्होंने तकरीबन 2-2.5 मिनट पूरे 29 मिनट के इंटरव्यू में बातचीत की है, जबकि ज्यादातर इंटरव्यू सिर्फ लड़की से यानी दुआ ज़ारा से करवाया गया है, जिनके लिए सारे ऑप्टिक्स बाज़ाहिर डिजाइन थे। गद्दी लगाई गई थी, दुल्हन की तरह उन्हें तैयार किया गया था, ज्वेलरी पहनाई गई थी और ज्यादातर जो कन्वर्सेशन की गई, जो सवालात किए गए वो सिर्फ दुआ से किए गए और 2 से 2.5 मिनट सिर्फ ज़हीर को बोलने का मौका दिया गया। उसके बाद इसी इंटरव्यू में दुआ ज़ारा ये कहती हैं कि वो अपने घर से रक्शे पर टैक्सी स्टैंड पहुंची और टैक्सी स्टैंड से कराची से वो लाहौर टैक्सी पर आई। अब ये सारा सफर बनता है तकरीबन 1200 किलोमीटर का, 24 घंटे का ये सफर है और दुआ ज़ारा के बकौल उनके पास पैसे भी नहीं थे। बगैर पैसे के किसी अनजान टैक्सी वाले के साथ आप बैठ रही हैं। एंकर ने यह नहीं पूछा कि टैक्सी वाले का नाम क्या था, वो बुजुर्ग थे, जवान शख्स था या टैक्सी का कलर क्या था। ये सारे सवालात तो उन्होंने नहीं पूछे, जाहिर है ये बड़े संजीदा नौयत के सवालात थे, लेकिन उन्होंने जानबूझकर ऐसा तासुर मिला कि इनकी तरफ वो नहीं आई। लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन है कि एक टैक्सी वाला एक बच्ची को अगले 24 घंटों के लिए अपनी टैक्सी में बिठाकर तकरीबन 1200 किलोमीटर दूर तक ड्राइव करेगा? बुनियादी तौर पर केस तो उसके ऊपर बनता है कि उसने बच्ची को किडनैप किया है, जो कि अंडर एज बच्ची है। तो फिर कैसे यह मुमकिन हुआ? मेरा घर इस ऑफिस से तकरीबन 2-3 किलोमीटर दूर है और मुझे पता है कि कभी भी टैक्सी वाला या कोई ऐसा टाइम नहीं आया, या आपका भी तजुर्बा हुआ होगा कि जहां पर बगैर
پیسے دیے یا پیسے بتائیں آپ کسی کے ساتھ سفر کرنا شروع کر دیں. اس کے بعد وہ کہتی ہیں میرے پاس پیسے نہیں تھے, ظہیر کا نمبر بھی نہیں تھا, میں 1200 کلومیٹر ٹیکسی میں بیٹھ کر کراچی سے لاہور پہنچی, اور لاہور جو پنجاب یونیورسٹی ہے وہاں پر میں گئی, اور وہاں پر جا کر ظہیر کے دوست سے میں نے ظہیر کا نمبر لیا. اب ظہیر کے دوست سے یہ کیسے ملی, ظہیر کے دوست کا انہیں پتہ کیسے چلا؟ یہ سوال وہ ہیں جو اینکر نے پوچھے نہیں ہیں اور نہ ہی آج تک ہمیں پتہ چل سکے ہیں. بہرحال ان کے بقول جو دعا زارا ہیں ان کے بقول وہ ظہیر کے دوست سے ملی, ان کا فون نمبر لیا, ظہیر گھر سے آیا, اس نے آ کے ٹیکسی والے کو 22,000 روپے وہ کرایہ دیا, اور اس کے بعد دونوں نے جا کر نکاح کر لیا. یعنی کہ ظہیر کی فیملی نے کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا, کوئی پوچھنے کی کوشش نہیں کی, اور یہ بھی دعا زارا نے کہا کہ وہ اس سے پہلے ظہیر سے نہیں ملی تھی. اس کے بعد آپ دیکھیں تو ظہیر کی چونکہ والدہ نائب قاصد ہیں اور والد مالی ہیں, تو انہوں نے اس کیس کے لیے جو وکلا کر رکھے ہیں وہ پاکستان کے مہنگے ترین وکیل ہیں, بہت تگڑے وکلا برادری انہوں نے کر رکھی. اور آپ لوگ جانتے ہیں جن کا عدالت یا کچہری میں کوئی واسطہ پڑا ہو کہ وکیلوں کی جو فی ہے وہ کتنی زیادہ ہوتی ہے, تو پھر سوال پیدا ہوتے ہیں یہ کون تھا جو بھاری بھرکم وکلا کی فی دے رہا تھا. اور لاہور سے کراچی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو دعا زارا گئی ہیں وہ جہاز کے تھرو گئی ہیں, اس کے سارے پیسے کون دے رہا تھا, یہ سارے فائنینسز کون افورڈ کر رہا تھا, اور کیوں صلح کی کوشش نہیں کی گئی, یہ بڑے اہم سوالات ہیں. اور اس کے بعد اب یہ دیکھیں تو باہر جانے کی بات, یعنی ملک سے پاکستان سے باہر جانے کی بات باقاعدہ بیان کی گئی ہے, اور اینکر نے ایک بڑے زبردست وے میں کوسچن کو فریم کر کے ان کے سامنے رکھا کہ آپ لوگ ہنی مون منانے کے لیے کہاں پر جانا چاہتے ہیں. تو اس پر جو ظہیر تھے انہوں نے بڑا کیٹاگوریکلی کہا کہ پاکستان ہم سارا گھوم چکے ہیں, لہٰذا اب ہم ہنی مون بنانے کے لیے ملک سے باہر جائیں گے. اس پر جو دعا زارا کی والدہ کا انٹرویو ہوا, انہوں نے چیخ کر کہا کہ میں اپنی بچی کو تمہیں باہر نہیں لے جانے دوں گی, کسی بھی طور تم ملک سے باہر نہیں لے جا سکو گے. اور یہ بھی بات اہم ہے کہ جو سارا کیس ہے کہ ایک گینگ آپریٹ کر رہا ہے جو کہ چھوٹی بچیوں کو بہلا پھسلا کر ملک سے باہر لے کر جاتے ہیں, اور باہر جا کر ان کے اوپر باقاعدہ جوا لگایا جاتا ہے اور انہیں نیلام کیا جاتا ہے. یہ بھی کچھ خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ وہاں پر باہر ممالک میں جو بچیوں کے اوپر یا خواتین کے اوپر جو ہیومن ٹریفکنگ کے اوپر جوا لگایا جاتا ہے, اس میں بچیوں کی عمر کم سے کم 17 سال سے نیچے ہونی چاہیے, تبھی جا کر جوا لگتا ہے. اور اس سارے کوسچن کو جس طرح سے فریم کیا گیا, جس طرح سے اینگل دے کر یہ پوچھا گیا کہ وہ ہنی مون کے لیے ملک سے باہر لے جانا چاہتے ہیں, اور ان کی والدہ کا یہ چیخ کر کہنا کہ ہم انہیں ملک سے باہر نہیں لے کر جانے دیں گے. اور وہ جو لڑکا کہہ رہا ہے کہ ہم باہر چلے جائیں گے, تو بیٹا آپ یہ پورے پاکستان کے داماد بنے ہوئے ہو, آپ میرے بھی داماد بنے ہوئے ہو, تو میں آپ کو بتا دوں آپ کو پاکستان سے تو ہم باہر جانے نہیں دیں گے, کیونکہ ایسا تو کوئی بھی نہیں ہے کہ ایک آپ نے بچی اغوا کی ہے, اوپر سے آپ نے پوری دنیا کو پاگل بنایا ہوا ہے اور بچی لوگے اور باہر چلے جاؤ گے, ایسا تو نہیں ہو سکتا. یہ اس غلط فہمی آپ دور نکال دیں اپنے دماغ سے. یہ بڑے سنجیدہ سوالات اٹھاتا ہے, اور اس انٹرویو کے بعد اور مزید بہت سارے سوالات اٹھ گئے ہیں, اور پاکستان کے کچھ ایک پرومیننٹ صحافی ہیں انہوں نے بھی کافی سارے سوالات اٹھے کہ کیا واقعتاً کوئی گینگ آپریٹ کر رہا ہے, کیونکہ اس انٹرویو کے بعد واضح طور پر یہ محسوس ہونا شروع ہوا ہے کہ یہ کیس اتنا سادہ نہیں ہے, یہ کہانی اتنی سادی نہیں ہے, یہ کہانی صرف محبت کی نہیں ہے کہ پب جی پر آپ کی محبت ہو, آپ کے پاس کانٹیکٹ نمبر نہ ہو, آپ 2200 کلومیٹر سفر کر کے بھی آ جائیں, اور اس کے بعد اسی طرح سے سارے معاملات چلیں اور بڑے تگڑے وکلا بھی آپ کرتے جائیں. اور اب سوالات پیدا ہو گئے کہ یہ کہانی شاید کوئی مختلف ہے, اور شاید ابھی تک اس کہانی کا جو اینگل دکھایا جا رہا ہے یہ ویسا نہیں ہے. پہلی چیز سب سے اہم یہ ہے کہ ظہیر کو آخر ہیلپ کون کر رہا ہے. ایک متوسط طبقے سے, فیملی سے اس کا تعلق ہے, اور ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں. ایف ایس سی ظہیر کے مطابق اس نے کر رکھی ہے, موبائل فون کی دکان چلاتا ہے اور 80 سے 90 ہزار روپے وہ کماتا ہے. تو پھر اتنے بھاری بھرکم وکیل, ایئر ٹریول, اتنے سارے معاملات, چھپنا, کورٹ سے بھاگنا, اس سب کے دوران اسے مدد کون کر رہا تھا, اور کون تھا وہ جو اسے پیسے دے رہا تھا, ابھی تک اس کا نام کیوں نہیں سامنے آیا. اور اگر وہ کوئی گینگ نہیں تھا یا کوئی سپونسر نہیں ہے تو پھر وہ کون ہے. جو دعا زارا کی والدہ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ اس انٹرویو میں میری بچی یہ کہہ رہی ہے کہ میرے ماموں بھی میرے اوپر ظلم کرتے تھے, ان کی والدہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کے بھائی سارے ملک سے باہر ہیں, تو کیا وہ واٹس ایپ کے اوپر اسے ظلم کرتے تھے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عدالت میں ہمیں ملنے نہیں دیا گیا اور ہماری بچی ڈری ہوئی ہے, اگر انہوں نے کچھ بھی ہماری بچی کے ساتھ کیا تو ہم ان کے ساتھ بڑا برا پیش آئیں گے. میں نہیں سمجھتی یہ جو اچھے لوگ ہیں, اگر میری بچی ان کے پاس چلی گئی تھی تو ان کا فرض بنتا تھا کہ بچی کو واپس میرے پاس پہنچاتے یا ہم سے کم از کم کانٹیکٹ کرتے. اور ساتھ ساتھ وہ یہ بھی سوال انہوں نے پوچھے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ اس اداکارہ اور اسی یوٹیوبر کو ظہیر اور جو بچی ہے دعا زارا انٹرویوز دے رہے ہیں, آخر کیوں یہ صرف اسی خاتون کو انٹرویوز دے رہے ہیں, باقی کسی کو نہیں دے رہے. یہ بڑا اہم نوعیت کا سوال ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.